जब आप यूके में आते हो ना, अपना पहला कदम बढ़ाते साथ ही ना एक अजीब सी अजनबियत का तूफान आपको घेर लेता है। दिल में इतने कई किस्म के ना वसवसे, अंदेशे जन्म लेते हैं, क्योंकि यहाँ का मौसम, यहाँ के जो आगे-पीछे की एनवायरनमेंट है ना, दोनों बहुत ही मुख्तलिफ हैं। कभी-कभार तो यहाँ का मौसम इतना बेरहम महसूस होता है ना कि इंसान बिल्कुल बेबस हो जाता है, और यहाँ की सर्दी इतनी काटदार होती है कि हड्डियों का ना सुरमा बन जाता है। और घर भी अक्सर माचिस की डिबिया की तरह ना छोटे-छोटे से हैं। हाँ, जिनके पास पैसा है वो अपने घर को बड़ा बनाकर एक्सटेंड कर सकते हैं, लेकिन वैसे गवर्नमेंट के रूल के मुताबिक ना यहाँ पर घरों का एक ही डिज़ाइन बना होता है, और यहाँ की जो शाम है ना इतनी जल्दी छपकिली की तरह ना रेंगती हुई आ जाती है। तो दिल को ना बहुत परेशान और बोझिल कर देती है। यहाँ के लोग अक्सर कहते हैं, हर मर्ज़ का जो इलाज है ना, यहाँ का पाउंड है। इसी पाउंड में छुपा हुआ है। ज़िंदगी को बैलेंस करना, ख़ास तौर पर जॉब और यूनिवर्सिटी को मैनेज करने के लिए ना ऐसा लगता है कि हम किसी कांटों भरी राह पर चल रहे हैं। लेकिन अगर आपने यहाँ यूके में अपना झंडा गाड़ना है ना, पैसे कमाने हैं, तो यदि अपना मुस्तकबिल सँवारना है, तो मेहनत की दहाड़ को ना आप लोगों को तेज़ करना पड़ेगा। ये बहुत ज़रूरी होगा। जैसे कहते हैं ना, मेहनत का फल मीठा होता है, तो इसी तरह अगर आपने मेहनत को अपनी ज़िंदगी का असूल बनाया, तो इंशाल्लाह आहिस्ता-आहिस्ता आपकी कश्ती को 100% ना किनारा लग जाएगा। बस आप अपने दिल में ये अज़म बना लें, मैंने यूके में अपना पाँव जमाना है, जमाने ही जमाने हैं, कुछ भी हो जाए, मैंने यहीं अपना मकाम बनाना है। तो इंशाल्लाह आपकी मेहनत रायगा नहीं जाएगी। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं। जी मेरी यूट्यूब फैमिली, आप सबका क्या हाल है? आप लोग सब खैरियत से हो? जहाँ भी रहो, खुश रहो, आबाद रहो। जब आप नए मुल्क में आते हो ना, ख़ास तौर पर यहाँ यूके में, जैसे मुल्क में ना आपको एक ज़हनी दबाव और बेचैनी का सामना होगा। इसकी एक बड़ी वजह यहाँ का सर्द मौसम है, छोटे घर हैं, और बहुत जल्दी अंधेरा हो जाता है। ख़ास तौर पर अगर आप जनवरी के महीने में आते हो, तो ये सब कुछ और ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। क्यों ना, ऑलरेडी यहाँ पे सर्दियों का मौसम होता है, और ऊपर से नौकरी की तलाश में धक्के खाना कि कहीं से हमें कोई नौकरी मिल जाए, ये सारे मसले मिलकर ना इंसान को ना थका देते हैं। जब आप यहाँ आते हो ना, दीवारों को टकरे मारने के बाद ना आपको ये एहसास होता है कि इतनी बड़ी रकम खर्च करने के बावजूद भी यहाँ पे आकर मुझे अभी तक कोई जॉब नहीं मिली। दूसरी तरफ रहने के बड़े मसले हैं, घरों के किराए अफ़ोर्ड नहीं होते, वो अलग वक्ते पड़े हुए हैं, जान का स्यापा बना पड़ा होता है। अक्सर नए स्टूडेंट जो भी आते हैं ना, इनको नौकरी के लिए नौकरी इसलिए भी नहीं मिलती, क्यों ना इनके पास किसी किस्म का रेफरेंस नहीं होता। अगर आपका कोई रिश्तेदार ऑलरेडी यहाँ पे पहले से है यूके में, तो शायद आपके लिए थोड़ी सी बहुत ना मदद हो सकती है, वरना यहाँ यूके के हालात बहुत ही दर्दनाक है। ये सब वही बता सकता है जो इस हकीकत से वाकिफ है। जिनको इस हकीकत का आइडिया नहीं है, वो इस दर्द को महसूस नहीं कर सकते। तो इसलिए आप लोग अपनी उम्मीदों को थोड़ा-सा लिमिटेड रखें। ये सब आपकी उम्मीदों और तक़व्वुत को ना ठेस पहुँचा सकते हैं। आप हमेशा यही सोचते होंगे कि जो ख्वाब देखकर यहाँ आए थे, वो अभी तक पूरे नहीं हो रहे। नौकरी ना मिलना, पैसे खत्म होना, घर की याद आपको बेचैन करती रहती है, लेकिन घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अल्लाह ने आपको यहाँ तक पहुँचा दिया है ना, तो इंशाल्लाह आगे भी अल्लाह आपकी रस्सी को मजबूती से पकड़ेगा। तो आज की इस वीडियो में ना मैं आपको इन तमाम मसलों का हल बताऊंगी, ताकि आपको इन मुश्किलात से निकलकर आप अपने ख्वाबों को ना हकीकत में बदल सके। याद रखें, हर मुश्किल के बाद आसानी है, तो इसलिए घबराना बिल्कुल भी नहीं है। तो मैं आज इसके हल आपको बताने जा रही हूँ। इनमें 5 ऐसे तरीके हैं जिनसे आप अपनी सब परेशानियों को ख़त्म कर सकते हैं। सबसे अहम इम्पोर्टेंट बात ये है कि हर बीमारी का इलाज ना पैसे में है। जब आपके पास पैसा आना शुरू हो जाएगा, तो आपकी हर मुश्किल, हर मसला हल होना शुरू हो जाएगा। आपका डिप्रेशन जो है वो ख़त्म हो जाएगा। आपका डिप्रेशन, आपकी एंग्ज़ायटी सब गायब हो जाएँगे। ये सब बुरी आदतें ना आपके अंदर जो बढ़ रही थी ना, वो छूट जाएँगी। जो आपको तंग कर रही थी, आपको डिप्रेशन में लेकर जा रही थी, तो जी असल प्रॉब्लम ये है कि पैसा हम कमाएँ कैसे? यानी ये वाले पाउंड कमाने के लिए ना जॉब ढूँढना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले यूके में अपनी पहली जॉब कैसे तलाश करनी है? याद रखें, जब आप जॉब शुरू करेंगे, आपको पहली बार जब सैलरी मिलेगी ना, तो आपका दिल 100% खुश होगा कि आपकी मेहनत रायगा नहीं गई।
جب آپ اس سیلری کو پاکستان یا انڈیا روپیز میں کنورٹ کریں گے نا، تو آپ کو ایک خاص ایک مزہ محسوس ہوگا۔ پھر آپ کو پاؤنڈ کمانے کا ایسا مزہ آئے گا، ایسا نشہ لگے گا کہ ڈپریشن اور انزائٹی ایسے بھاگیں گی کہ وہ آپ کو ایک غیر ضروری محسوس ہو جائیں گی۔ آپ لوگوں کو یہ بھی فرق نہیں پڑے گا کہ آپ کا گھر کیسا ہے، رہائش کیسی ہے، بارش ہو رہی ہے یا سردی کتنی ہے۔ یہ ساری مشکلات نہ خود بخود ختم ہو جائیں گی جب آپ پیسہ کمانا شروع کریں گے۔ اس لیے سب سے پہلا اور ضروری کام یہی ہے، آپ جاب حاصل کریں، کمائی شروع کریں۔ جب آپ کو نوکری مل جائے گی نا، تو آپ کی زندگی کو زیادہ تر نا آپ کے مسائل خود بخود حل ہونے شروع ہو جائیں گے۔ بہت سے طلبہ جو یہاں آتے ہیں وہ یونیورسٹی جانے کا جانے کا تو سوچتے ہی نہیں ہے، اور نہ یہاں پہ آ کے نئے دوست بنانے میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ ان کے ذہن میں یہی ہوتا ہے، بھائی جی ہم صرف پیسے کمانے آئے ہیں، تو جی بس یو کے پہنچ گئے ہیں تو نوکری تلاش کرتے ہیں اور پیسے کمانے میں لگ جاتے ہیں۔ اور میں اس موضوع پہ مجھے ایک بات یاد آئی ہے کہ میں اور میری فرینڈ نا ہمیشہ ایوری سنگل ڈے واک کرنے جاتے ہیں، تو ہم نے ایک ٹائم رکھا ہوتا ہے۔ اسی طرح ہم لوگ دونوں واک پہ نکل گئی، تو ایسے میں نا ہم لوگ جا رہی تھی، تو ایک رستے میں ایک اسٹوڈنٹ ہمیں مل گئی۔ وہ ہم سے آگے پیچھے کے نا رستوں کے بارے میں پوچھنے لگی، تو یہ اپنا بتانے لگی کہ وہ کب آئی، کیا ہو رہا ہے اس کی لائف میں۔ تو جی میری فرینڈ نے اسے بتایا، اسے ایک اچھا مشورہ دیا کہ اگر تم ایسے ہی پریشان ہوتی رہی نا، تو تم کامیاب نہیں ہو پاؤ گی۔ تمہیں نوکری اور یونیورسٹی کو دونوں کو بیلنس کر کے چلنا ہوگا۔ اگر تم نے ایسا نہیں کیا تو میں بہت برے طریقے سے نہ ڈپریشن ہو جائے گا۔ کیوں نہ یہاں پہ ڈپریشن ایسا ہے جیسے ہم کوئی دکان سے نہ چیز لینے جا رہے ہیں۔ تو اس لیے اپنی چیزوں کو بیلنس کرو، تمہاری چیزیں بیلنس نہیں ہوں گی، تم یونیورسٹی پر صحیح سے توجہ نہیں دے پاؤ گی، نہ ہی اپنی نوکری پر۔ تو اس لیے ضروری ہے اپنے دونوں چیزوں کو نہ متوازن رکھو، تاکہ آپ اپنی نوکری پر بھی فوکس کر سکو اور اپنی پڑھائی میں بھی اچھے سے کامیاب ہو سکو۔ تو اگر آپ کسی ایک چیز پر زیادہ وقت دیں نا، تو دوسری چیزیں متاثر ہوگی۔ اگر آپ صرف پڑھائی پر توجہ دیں اور نوکری کو نظر انداز کریں، تو آپ کے اخراجات جیسے کھانا پینا، رہائش کا خرچہ کیسے پورا ہوگا اور پڑھائی کی فیس کہاں سے آئے گی۔ دوسری طرف اگر آپ صرف نوکری پر دھیان دیتے ہو، یونیورسٹی کو نظر انداز کرتے ہو، تو آپ کو نقصان ہو سکتا ہے۔ شاید آپ کو دوبارہ کورس کرنا پڑے، فیس دوبارہ دینی پڑ جائے، خدا نہ خواستہ آپ فیل ہو جائیں جس سے یونیورسٹی آپ کو نکال دے۔ اس صورت میں آپ کو PSW بھی نہیں ملے گا اور آپ کا مستقبل بھی خراب ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے ضروری ہے آپ اپنی یونیورسٹی اور نوکری دونوں کو برابر وقت دیں، تاکہ آپ کے اخراجات بھی پورے ہوں اور یونیورسٹی کا کام بھی وقت پر مکمل ہوتا رہے۔ آخر میں ہمیں یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ یہاں آ کے صرف یہ نہ سوچیں کہ میں پاکستان میں کیا تھا، بھائی جی بڑا کوئی وزیر اعظم لگا ہوا تھا۔ تو یہاں کے ماحول کے مطابق خود کو ڈھالنے کی کوشش کریں۔ وہاں پہ اب جو کچھ بھی تھے ڈزنٹ میٹر، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اب آپ نے اپنا یہاں پہ فیوچر کا دیکھنا ہے۔ ہمیں یہاں پر اہمیت یہ دینی ہے کہ اپنی دونوں ذمہ داریوں کو کیسے بیلنس کرنا ہے، اس کو کیسے لے کے چلنا ہے، تاکہ ہم فیس بھی پراپر طریقے سے دے سکیں اور یونیورسٹی کی پڑھائی بھی چلتی رہے۔ ایک اور اہم بات یہ کہ جب ہم یہاں آتے ہیں تو اکثر یہ سوچتے ہیں کہ پاکستان میں ہم فلاں بڑے عہدے پر تھے یا یہ کام کر رہے تھے، لیکن یہ سوچ اپنے دماغ سے بالکل نکال دیں۔ یہ سوچنا چھوڑ دیں کہ میں پاکستان میں بہت جی کوئی بڑا تھا، میرا ریسٹورینٹ ہے، میرا یہ میرا وہ۔ تو جی یہاں پر آپ کو ریسٹورینٹ، گروسری سٹور سے کام شروع کرنا پڑے گا۔ آپ کو زیرو سے ہیرو بننا ہے، تو وہ جی آپ نے کیسے کرنا ہے یہ آپ پہ ہے۔ اب آپ کو جو بھی کام ملے اسے فوراً شروع کریں اور کسی بڑے موقع کا انتظار نہ کریں، ورنہ وقت ضائع ہو جائے گا اور آپ پریشان رہتے رہیں گے۔ پاکستان کے حالات کو وہیں چھوڑ دیں اور یہاں کی زندگی کو یہیں سے شروع کریں۔ جب آپ کام کریں گے، لوگوں سے ملیں گے، تو چیزیں آسان ہوتی جائیں گی۔ جن کے والدین زندہ ہیں انہیں چاہیے کہ روزانہ جب بھی وقت ملے کے ساتھ ویڈیو کالز کریں، ان سے بات کریں۔ یہ نہ ڈریں کہ میں پریشان ہوں ان کو بھی پریشان کروں گا، نہیں، آپ ان سے بات کریں، اپنے دل کو ہلکا کریں۔ پھر آپ کو ایسا لگے گا بس آپ ان سے ابھی مل کے آئے ہیں، جیسے ابھی ان سے ملاقات ہوئی ہے۔ یہاں پر آپ کے جو خیالات ہیں نا بہت اہم ہے۔ اگر آپ اپنے آپ کو پازیٹیو رکھ کے سوچیں گے نا، تو یہ ملک اچھا اور آپ کو یہاں رہ کرنا اپنا مستقبل بنانا ہے، تو حالات بہتر ہو جائیں گے۔ لیکن اگر آپ اس کو نیگیٹیولی لے کر
چلیں گے تو یہ جگہ ٹھیک نہیں، لوگ اچھے نہیں، آپ کے ساتھ برا ہو رہا ہے، تو پھر آپ اپنا ڈپریشن میں چلے جائیں گے اور ڈپریشن سے بالکل باہر آ نہیں سکیں گے۔ تو جی اپنے پرانے خیالات چھوڑ دیں اور یہ قبول کریں کہ اب آپ کو یہیں اپنی زندگی گزارنی ہے۔ آخر میں اپنی عبادات اور مذہب کو یاد رکھیں۔ اگر آپ مسلم ہیں تو مسجد جائیں، نماز پڑھیں، خود بھی آپ کے مذہب کی عبادت ہوں گی، ان کا خیال رکھیں، اس سے دل کو بہت سکون ملتا ہے، زندگی آسان محسوس ہوگی۔ امید ہے یہ باتیں آپ لوگوں کے لیے بہت مددگار ثابت ہوں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دیں اجازت، انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملتی ہوں۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔